शरीयत बिल चखे हो, सोच समझ की वो ताकत हुकूमत का दवा मत पता शरीयत बिल शरीयत तो पास को ले चामरी के दर तीन वे सरुनंद चरगान कौम वोले दो का कवई साले मानो द कौम बाल दे मुंगे बालरानी जो बार तरफ यार दे मल की चामरी की नहीं वे लेते इस्लामी निजाम रावस दे अकल की सोचो कही सोचा समझे स्कीम पचास पचास लाख रुपए द कौमी और सूबाई असेंबली मेंबरान वाली दी द कौम बा वक्त रात लो सराब तदीर मेंबरान उखपो की पूरी अचो में पसार को गया पंजोस लाख रुपए दी सकड़े दलते हम मेंबर दे माते वे चे एक दो आदमी नहीं है कितने गरीब थे कि एक दो सैकड़ा पेज दे वही इतने दे में मालैन ना आदवा सड़ी में पता मकड़ा मैल का सैकल राजी वही वाले खुदा खुदी दिन दुनिया आखा का दादवा कालो उसू अल्लाह के रोले के देख दे दे कुरान का माल बेड़ा दे तबाशा मैं जिंदू का गरीबान बहु सपोरे हुई जी थोड़ा साइकिल दो वाले मैं कहता हूं साइकिल स्वरे गमना दागत यो यो मेंबर पचास पचास लाख रुपए वाली दी प्रेदम अमना चुकी मकड़ी में नहीं उस दा कौम को रही इलेक्शन सभा के दग जाड़ मंदानवान बंबियानी हुई और इन बवई गए जो दद शुमले डेरे खाकी दग मंदानु बबिया दे खाकी की नाजीजानो खबर हो इस्लाम इस्लाम निष्ठा न मुंग किश्ता न द्वी किश्ता जमुंगा दखार दाकी दगा चे दोजख दोजख नहीं है इंजे दबका शबक है मलवाने ने लह के केसी के बड़ा छोड़ जन्नत मन्नत भी नहीं है इंजे बाग बरीचे इन्होंने के बागा भी बड़ा छोड़े हैं ते नेहरान ते दरिया आवन ते फलाने ते कुछ भी नहीं नश्ताई थम न मामा वाओरा कम कौम चिप दुनिया के खपले फैसले पुरान उलकी कम कौम चिप दुनिया के खपले फैसले पो कुरान लगी द अगा कौम शपारस बद मर्ग नरोस्तु कुरान लगवी राशे पदे पे खबर के लोई लोई उलामा दी लोई लोई खलक दे सुख सपीड़म नहीं करी ताने तमंडक है मिर्जाला वर्षे लिख ले मेरी रिपोर्ट ఇది ఇంచ్ కరా నేరే బందూక్ కడిస్ తే మను తప్పడ మారాస్ పులస్ మండి కి ఆమ్ రౌనిస్ పతాణ కి ద పేరంగి కానూన్ లే పకచరో కి ద అంగ్రేజ్ కానూన్ లే పాదాలతునో కి ద అంగ్రేజ్ కానూన్ లే పజుమాతునో కి ద ఖురాన్ ఓ ద హదీస్ ఓ ద ఖుదా ఓ ద ముహమ్మద్ రసూలుల్లాహ్ కానూన్ स्ताज पदे सर चा सर लांजा पे खशी औ ताने लद पेरंगी कानून ला मंडके औ जुमात लद खुदे कानून लरा मंडन के द मरना रुस्तो ओ मुल्ला एक चार मलवाने साढ़े कार आओ ना मेरा प्यो मोयव दे पीछे खत्म करना ने असी तेरे कार आके दो दो सिपारे पढ़िए फिर दो दो रुपए पकड़ा के थी कोई जोशे हुए चोल खुआ दे बख्शो मेरे प्यो पीछे दो सिपारे ए मुल्ला इतने कम अक्ल नींगे कारी असलम इतना कम अक्ल नींगा के दो रुपए तो दो सिपारे तेरे प्यो पीछे बख्श दे इधर अपने प्यो नुके हुए ए मुल्ला इतने कम कारी फयाज गड़े निमक मंडी बड़े ताले बनुस देखो उन्हें भी मनु किया है कि मैंने तालिबान समझाया कि सिपारे पल मड़ी पर से बखी और रोटा है दी खड़ूस न हो तो पॉइंट वही पहला हाँ पदवा दो रुपए दिया पदवा रुपए को काउंसलर ताने तनशे बोतले काउंसलर बोतले से दादा गुलो जमादारान
کانسلران د چواریانو جمعداران په دو روپے دے تانے تنشے بوتلے تا په دو روپے قرآن روان کو او د خدای په مخ کې به پلار پہ خلاصے اے خر بچیا داستا عقل سردر پوری نشتا د خر سردر پوری تنے په دو روپے په دو روپے دے رشکا نوڑی دو قدما تو پا دو روپے پلار پشا کے قرآن تو جنت تے بھی بوزا اے خدا خوار کا چھ بلا در باندی شوید تاس خیر را گئی پا دو روپے نو دے وجنا سو چکے نن پا پاکستان کے دا قرآن عمرہ بھی عزت کتاب بل نشتا نن پا پاکستان کے دا حدیث عمرہ بھی عزت کتاب بل نشتا سمرہ سپک او بھی عزتا چھ قرآن او حدیث تا قتلے کی گی دمرہ سپک دا یو دم ناول تا نکتلے وہ گورے کم نمائش چھ دے انڈیا دم را غلے ہو او د پیخور خلکو کم عزت ور کرے ہو وای پا ایمان دم را عزتم قرآن نے چرتا ور کرے قرآن باندے فیصلے شورو کئی کنی تباہ کی گئی نن اخبار کی دی چھ درے ارزو کے پٹول دنیا کی او عظیم زلزلر اتلن کے دا کپ ہندوستان کے 1500 کسان او 5000 کورونا زلزلت تباہ کولے شی نو 5 کروڑم پا پاکستان کے زلزلہ تباہ کولے آسمانی آفت بدر باندے راشی تباہ بشائی غرق بشائی دا تخت لار بم بیا نہیں چی خدا کم طرف تا ہو تخت دا دے وجنا شیعہ حضرات سو چکے امام جعفر صادق دے امام ابو حنیفہ استاد سو فقہ جعفریہ تے کہتا سو رہی کر فقہ جعفریہ امام جعفر صادق دے امام ابو حنیفہ استاد ہو امام ابو حنیفہ شاگرد ہو رازی شیعہ و حضراتو او سنیانو چیو شو او پدے ملک دے استاد ہو دے شاگرد دے فقہ قانون رہا ہو راشی کہنا کہ ایمان در کی چلا سرور کی او بلہ چی پارام بنکی نو چھے دے امام جعفر او دے امام ابو حنیفہ دے فقہ قانون کو پاکستان کے نافذ دا مولیان نپری دی ماوے تبلیغ والا دین بے پیسے خی خی ہے کنا روٹا اخپل اخری جامی اخپل اوین دی چھے اخپلی دی او منگا او دا بزرگان دین پا پیسو خائیو نو منگا و تبلیغ والاو کی دا فرق دے اگی بی پیسے خائی منگا پا پیسو خائی نو آئے پا ایمان کی خصو نو اللہ دی توفیق در کی دینا خڑا لبلا نشتا دینا خڑا چین یو ملار آگلیو ما تیوی یو کتاب علما مشکات شرع بازار تاربی ویل وی فضحب معیاء الی السوق اناشتر المرقات شرع مشکات مرقات شرع علماء ما ورتل ما تفعلو بے وانا ادرس المشکات فی البیکنگ مشکات درس پڑھاو ہم پا بیکنگ کے اذا فرقت من الدرس انا اشغلو فی التبلیغ چھ درس نوزگار شم یا پا تسبلیغ کی مشغول شم لس در چینیان ملن مسلمان انسکی لس در منگ دلتا لس کروڑا ٹول کافر مسلمان کر ایمیاں ندے وہ دی ہے کافر کو لگیا ہے نو اللہ دی توفیق را کی عزیزانو ستاسو دے اخلاص برکتو چی دائیو سو ماتے گوڑے خبری میں در توکی اوس زیب کم خوا کم لارا باندے پا کواٹا ہے پر اس اکالیموں دلتا نوک جونک کڑے ہو عزیزانو داد شرافت تا قازان دا منگا حکومت تم دا خائیو چی منگ شر پسند نہیں منگ امن پسند نہیں
پا دلائلو بجنگ کو انشاءاللہ شیعہ با پا دلائلو در تٹی کون دعا ہو اللہ محسن دعا ہو کہ چی اللہ دے ملک دا امن او دا سکون اسباب پیدا خدا دے ملک تا دا خیر اسباب جوڑ یا اللہ دا ملک قانون قرآن کی خدا یا مڑی اوبخے جواندو تا دا نیک عمل توفیق ورکا وصل اللہ تعالی علی خیر دا سے بزئی بار پا بار